رب زدني علما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز سامعین و ناظرین، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ حضرات رکوع سے اٹھ کر سیدھے کھڑے ہوئے بغیر سجدے میں چلے جاتے ہیں، اور یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ایک سجدے سے اٹھ کر بغیر بیٹھے، یعنی مکمل اچھی طرح بیٹھے بغیر دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں. اسی بات کو آپ کے سامنے رکھنا تھا کہ نماز میں رکوع کے بعد جو اٹھ کر کھڑا ہونا، دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا یعنی جلسہ واجب ہے، اور یہ واجب کو جان بوجھ کر اگر کسی نے چھوڑ دیا ہے تو نماز کو دوبارہ پڑھنا ہوگا. اسی لیے ہم نے واجب پر سوال کیا تھا، جلسہ بھی واجب ہے. الحمدللہ جواب دینے والے حضرات محمد قاسم صاحب، عبدالحفیظ صاحب اور محبوب کریم صاحب تلنگانہ سوریا پیٹا سے محمد حسین صاحب نے جواب دیا ہے. ان کے علاوہ گتی سے کے محمد یونس صاحب نے جواب دیا ہے. رب زدنی علما. آج کا سوال یہ ہے کہ دعائے قنوت پڑھنا کیا ہے، فرض ہے، واجب ہے یا سنت ہے؟